अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाहिल करीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। डियर ब्रदर्स एंड सिस्टर्स इन इस्लाम, इस वीलॉग में मैं एक और गढ़ी हुई हदीस लेकर आया हूँ जिसमें ये बताया गया है कि दुनिया की मोहब्बत और दुनिया में माल कमाना बिल्कुल भी जायज़ नहीं। तो इसके जो वर्डिंग्स हैं इंग्लिश में वो है दैट रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सेड, beware of the dunya, that is the life of this world, for verily its magical powers are greater than that of Harut and Marut. So this is related by Ibn Abi Dunya and it has been classified as fabricated by al-Hafiz al-Iraqi. ये हाफिज जो अल-इराक़ी जो हैं ये वो नहीं हैं जो कुरान मजीद का हिफ्ज़ करते हैं। कुरान मजीद के हिफ्ज़ करने को इन्होंने हाफिज़ बना दिया है, लेकिन असली जो हाफिज़ वो होते हैं जो जिनको मेजॉरिटी हदीस, सही हदीस, अहादीस जो उनको जो है वो याद होती हैं, जैसे हाफिज़ इब्न अल-कसीर। तो ये लोग जो हैं ये मतलब कुरान मजीद का ही सिर्फ वो नहीं है, हिफ्ज़ नहीं किया हुआ है, इन्होंने हदीस को हिफ्ज़ किया हुआ है और एक पर्टिकुलर नंबर ऑफ हदीस जब हिफ्ज़ कर लेते हैं तो उनको हाफिज़ कहते हैं। तो इस हदीस से ये बताया गया है कि दुनिया के में आप अपना वक्त ना लगाएं, आप जो है बिल्कुल सेक्लूजन की लाइफ गुजारें और जो है वो क़यामत के लिए तैयारी करें। जबकि इस्लाम का जो तरीक़ा है उसमें ऐसा नहीं है। उसमें दुनिया में भी आपको जद्दोजहद करनी है, दुनिया में भी आपको ऐसे ही नहीं बैठ जाना है कि नहीं हम तो आखिरत में करेंगे के लिए मेहनत करेंगे, हम इस दुनिया के लिए मेहनत नहीं करेंगे। मेरे भाई, जब आप दुनिया में मेहनत करेंगे, अपने बच्चों का, बीवी बच्चों का, अपने माशरे का, अपनी उम्मत का, अपने साथियों का ख्याल रखेंगे, तभी तो आप क़यामत वाले दिन अल्लाह के सामने अपना मुकदमा पेश कर पाएंगे। अगर आप ऐसे ही बैठ गए, जब आपने, जिसे कहते हैं कि आपने क्वेश्चन पेपर अटैम्प्ट ही नहीं किया, जब क्वेश्चन पेपर अटैम्प्ट ही नहीं किया तो आप क्या होंगे? फेल तो होंगे ही। पास तो वो होगा जो क्वेश्चन पेपर अटैम्प्ट करेगा, जो आंसर लिखेगा। तो ये आंसर है कि दुनिया में भी कोशिश करना है और आखिरत में ही भी कोशिश करना है, और इसमें कोई कवाहत नहीं है कि एक मुसलमान कोशिश करके जो है वो अमीर बन जाए। और इसकी एक जो हिकमत क्या है, इसकी हिकमत ये है, इसका जो लॉजिक है वो ये है कि एक अमीर मुसलमान ज़्यादा बेहतर है किससे? एक गरीब मुसलमान से। अमीर मुसलमान अगर तकवा है और वो इस्लाम के लिए काम कर रहा है तो वो बहुत कुछ कर सकता है, लेकिन एक गरीब मुसलमान, उसके पास क्या है? उसके पास सिर्फ तकवा है। उसके पास कोई ऐसी चीज़ तो है नहीं, जो अशिया या रिसोर्सेज नहीं होंगे कि जिससे वो दूसरों को भी मदद कर पाए और मुस्लिम मुआशरे के लिए, अपने मुल्क के लिए, अपने क्लैन के लिए, अपने रिश्तेदारों के लिए वो कुछ कर पाए। सिर्फ उसके पास तकवा है। लेकिन अगर एक मुसलमान जो अमीर है, जिसके पास माल है और उसके पास तकवा है, तो वो ज़्यादा बेहतर है, क्योंकि अमीर के पास तकवा भी हो सकता है, माल भी हो सकता है, लेकिन गरीब के पास क्या होगा? गरीब के पास सिर्फ तकवा होगा। वो तकवा जो है वो सिर्फ उसके काम आएगा क़यामत वाले दिन। वो क़यामत वाले दिन ना तो किसी और के काम आएगा और ना ही वो दुनिया में किसी के काम आएगा। तो ज़्यादा बेहतर ये है कि इंसान के पास जो है वो तकवा भी हो और माल भी हो, क्योंकि अल्लाह ताला को एक मालदार बंदा जो है वो ज़्यादा पसंद है एज़ कम्पेयर टू ए गरीब फ़ुकरा। तो ये कुरान मजीद की आयत है जिसका मफ़हूम है, बट सीक
with that wealth which Allah has bestowed on you, the home of the hereafter, and forget not your portion of legal enjoyment in this world, and do good to others as Allah has been good to you, and seek not mischief in the land. Verily Allah does not like the mischief makers. تو اس میں اللہ تعالیٰ کیا فرما رہا ہے کہ اللہ تعالیٰ یہ فرما رہا ہے کہ جو اللہ تعالیٰ کی جو میں نے تجھے مال دیا ہے اور جو بھی میں نے تجھے نعمتیں دی ہیں اس سے تو قیامت والے دن اپنی جو آخرت کو بنا، اور جو دنیا میں نے تجھے اشیاء دیا اس کو تو انجوائے کر. یہ جتنی بھی مخلوقات ہیں یہ انسان کے انجوائمنٹ کے لیے ہیں، نہ کہ ان کو صرف دیکھنے کے لیے. دیکھنا بھی ہے، ان کو کھانا بھی ہے، ان کو ایز اے ٹرانسپورٹ یوز بھی کرنا ہے، اور ایز اے مٹیریل بھی یوز کرنا ہے، ایز اے منرل یوز کرنا ہے. آئرن دیا ہے، کاپر دیا ہے، بھینس دی ہے، گائے دی ہے، اور گدھا دیا ہے، گھوڑا دیا ہے، تو ان کو پیڑ دیے ہیں، تو ان کو ایز اے ویلتھ بھی آپ یوز کرنا ہے، اور ایز اے سورس آف انجوائمنٹ بھی یوز کرنا ہے، اور انہی کے ذریعے جو ہے اپنی آخرت بھی بنانی ہے. اگر آپ ان کو صحیح طریقے سے یوز کریں گے تو اس میں آپ کی آخرت بنے گی، اور اگر آپ ان کو صحیح طریقے سے یوز نہیں کریں گے تو پھر آخرت میں جو ہے صرف پریشانی اور افسردگی ہوگی. اور بہت سے لوگ کہتے ہیں کہ نہیں، زیادہ پیسے آ جائیں گے تو زیادہ حساب دینا پڑے گا. بے شک زیادہ حساب دینا پڑے گا، لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا؟ او اللہ I seek refuge to thee from kufr and poverty. تو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا کہ مجھے اللہ تعالیٰ، میں تیری پناہ میں آتا ہوں غربت سے اور کفر سے. اور کفر ہی جو ہے وہ جو غریبی ہے وہی کفر تک لے جاتی ہے. غریب انسان ہوگا تو کیا کرے گا؟ وہ اپنے جو دین پر زیادہ دھیان نہیں دے پائے گا. وہ الٹریٹ ہوگا تو جب اس کے بعد دین کی نالج نہیں ہوگی تو وہ دین پر اتنا چل نہیں پائے گا. تو اور حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے بھی فرمایا ہے کہ پاورٹی لیڈس ٹو کفر. غربت جو ہے کفر کی طرف لے جاتی ہے. انسان غریب ہوگا تو کیا کر سکتا ہے؟ اس کو لوگ ورگلا سکتے ہیں کہ یار تو اتنی نماز پڑھ رہا ہے، اتنا یہ سب کر رہا ہے، اتنا روزہ رکھ رہا ہے، لیکن تیری تو کوئی سن ہی نہیں رہا ہے، تو یہ چھوڑ، اسلام چھوڑ، نعوذ باللہ، اور جو ہے ہماری طرف آ جا. اور ایسے ہی کیا کرتے ہیں؟ ایسے ہی یہ جو ہمارے جو دوسرے جو ریلیجن والے ہیں، خاص کر جو ہے وہ آپ کے کرسچنس، تو یہ ایسے ہی کرتے ہیں کہ جو مسلم لینڈز میں جاتے ہیں اور جہاں پہ غریب مسلمان ہوتے ہیں، جیسے انڈونیشیا میں، بنگلہ دیش میں اور افریقہ میں، تو یہ ان کو جو ہے وہ ان کو اپنی طرف مائل کرتے ہیں، یہ کہہ کے کہ دیکھو تم نے اتنی عبادت کر لی لیکن تمہارا کیا ہوا. انہیں بھی معلوم ہے کہ غربت جو ہے وہ کفر کی طرف لے جاتی ہے، اور بندہ جو ہے وہ پھر مرتد ہو سکتا ہے. مرتد ہونا مطلب اسلام سے بے دخل ہو جانا، اسلام چھوڑ دینا اپنی ول سے. تو یہ کر سکتے ہیں. تو اس لیے آپ کو قیامت والے دن کا تیاری کرنی ہے ان سب ریسورسز کے تھرو جو اللہ تعالیٰ نے آپ کو دیے ہیں. آپ اگر دین پہ چل ہی رہے ہیں تو آپ اس طریقے سے چلیں کہ آپ دین پہ چلنے کے ساتھ ساتھ آپ لوگوں کی ہیلپ بھی کر سکیں. اور ہیلپ کب کریں گے؟ جب آپ کے پاس مال ہوگا. بس یہ دھیان میں رکھنا ہے کہ صرف مال کے چکر میں نہیں پڑ جانا ہے، اور جو ہے وہ دین کا بھی دھیان رکھنا ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ جو ہے دونوں مال دے کے بھی آزماتا ہے اور مال لے کے بھی آزماتا ہے. ہاں یہ ضرور ہے البتہ کہ مال دے کر جو آزماتا ہے وہ آزمائش بہت مشکل رہتی ہے، کیونکہ اس میں پھر بگڑنے کے چانسز زیادہ رہتے ہیں. لیکن دونوں طریقے سے ہے، مطلب اٹ از این انٹرپلے بٹوین پاورٹی اینڈ رچنس، ابنڈنس. پاورٹی اینڈ رچنس نہیں کہیں گے، پاورٹی اینڈ ابنڈنس، کہ ابنڈنس آپ کے پاس ہے تو آپ اس کو اس کی طرح سے یوز کریں، اور اگر آپ کے پاس پاورٹی ہے تو آپ اس کی طرح یوز کریں. لیکن آپ کو ایسی زندگی آپ کریں جس میں محنت ہو، جس میں آپ کوشش کریں کہ آپ دین پر چلیں، اور
اپنے کو ریلیجنسٹ جو اپنے مسلمان بھائی ہیں ان کی آپ بہبودی کے لیے اور آپ ان کی پروگریس کے لیے کوشش کر سکیں. آپ ایک اسکول بنوا دیں، آپ کوئی ریلیجیس انسٹیٹیوشن بنوا دیں، آپ سڑکیں بنوا دیں، آپ اور بھی چیز کر سکتے ہیں. آپ بچوں کے پڑھائی کا انتظام کر سکتے ہیں. تو یہ سب آپ کر سکتے ہیں تبھی جب آپ کے پاس پیسے ہوں گے. واللہ عالم. سبحانک اللہم و بحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک وما علینا الا البلاغ المبین. جزاکم اللہ خیر. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.